عاشق خير الورى سيد صوفي عبد الحفيد عاشق خير الورى سيد صوفي عبد الحفيد عاشق خير الورى سيد صوفي عبد الحفيد جانشين مرتضى نشینِ مرتضیٰ سید صوفی عبد الحفید وہ ملا ہے سرور دی سے یہ میرا ایمان ہے وہ ملا ہے سرور دی سے میرا ایمان ہے آپ سے جو بھی ملا آپ سے جو بھی ملا سید صوفی عبد الحفید آپ سے جو بھی ملا سید صوفی عبد الحفید ان کی سیرت ان کی صورت کوئی کیا پائے گا کی صورت ان کی صورت کوئی کیا پائے گا ان کی سیرت ان کی صورت کوئی کیا پائے گا ان کی سیرت ان کی صورت کوئی کیا پائے گا نائب غوث الورا نائب غوث الورا سید صوفی عبد الحفید نائب غوث الورا سید صوفی عبد الحفید اب آخری بات سماعت فرما لیجیے بک نہیں سکتا جہاں میں وہ کسی کے ہاتھ پر مبارک بھائی بک نہیں سکتا جہاں میں وہ کسی کے ہاتھ پر آپ کا جو سید صوفی عبد الحفید